حج بیت اللہ جو کہ زندگی میں ایک بار فرض ہے صاحب استطاعت مسلمان پر، ایک ہی بار فرض ہے، پھر سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنا فرض حج ادا کر لیا پھر وہ اگر نفل حج کرنا چاہتا ہے تو بہتر یہ ہے، منع نہیں فرمایا نفل حج کو، فرمایا بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے علاقے میں دیکھے، اپنے خاندان میں دیکھے، اپنے احباب میں دیکھے، کوئی غریب ہے، تنگ دست ہے، مسکین ہے، مفلوق الحال ہے، پریشان حال ہے، تو بجائے نفل حج کرنے کے بھرپور اس کی مالی مدد کر دے تو اللہ تبارک و تعالی اسے حج نفل سے بھی بڑھ کر ثواب عطا کرے۔